غیر ممکن ہے گرائیں مجھے دنیا والے، میں نے عباس کے پرچم کو اٹھا رکھا ہے۔ جناب ہلال رضوی صاحب سے آپ ان کا بہترین کلام سماعت فرما رہے تھے۔ غیر ممکن ہے اٹھائیں مجھے دنیا والے، میں نے عباس کے پرچم کو اٹھا رکھا ہے۔ بے شک جو مولا عباس کا پرچم اٹھاتے ہیں وہ گرتے نہیں بلکہ بلند ہوتے چلے جاتے ہیں۔ مولانا فرمایا کہ جس کام کی خاطر ہوئی تخلیق ہماری، وہ کام سر فرش عزا ہونے لگا ہے۔ جس کام کی خاطر ہوئی تخلیق ہماری، وہ کام سر فرش عزا ہونے لگا ہے۔ جس کام کی خاطر ہوئی تخلیق ہماری، وہ کام سر فرش عزا ہونے لگا ہے۔ بس پرچم عباس کو چھونے کی للک میں بیٹا میرا پیروں پر کھڑا ہونے لگا ہے۔ بس پرچم عباس کو چھونے کی للک میں، بس جس کام کی خاطر ہوئی تخلیق ہماری، وہ کام سر فرش عزا ہونے لگا ہے۔ بس پرچم عباس کو چھونے کی للک میں بیٹا میرا پیروں پر کھڑا ہونے لگا ہے۔ بس پرچم عباس کو چھونے کی للک میں، بس پرچم عباس کو چھونے کی للک میں بیٹا میرا پیروں پر کھڑا ہونے لگا ہے۔ آئیے حضرات، میں بہت ہی ادب کے ساتھ گزارش کر رہا ہوں، ہر دل عزیز شاعر اہل بیت جناب حیدر رضا صاحب حیدر لکھنوی کی خدمت میں تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں۔ آزاد محفل مد حاضر میں کہ قرآن ایک پھر کیا قرآن نے تمام، قرآن ایک پھر کیا قرآن نے تمام، جیسے ہی پاؤں رکھا علی نے رکاب میں۔ قرآن ایک پھر کیا قرآن نے تمام، جیسے ہی پاؤں رکھا علی نے رکاب میں، اور اپنی نظر سے اپنی ہی تصویر دیکھ لیں، اپنی نظر سے اپنی ہی تصویر دیکھ لیں، صرف ایک آرزو ہے دلِ بوتراب میں۔ صرف ایک آرزو ہے دلِ بوتراب میں۔ ملاحظہ فرمائے کہ صفین کے میدان میں وفاؤں کے خدا کو، صفین کے میدان میں وفاؤں کے خدا کو خوش ہو کے نصیری کا خدا دیکھ رہا ہے، خوش ہو کے نصیری کا خدا دیکھ رہا ہے۔ تو مسلم ملتا فرمائے کہ عباس نے پایا ہے ہر ایک علم علی سے، عباس نے پایا ہے ہر ایک علم علی سے، قرآن نے قرآن سے قرآن پڑھا ہے۔ کہ عباس نے پایا ہے ہر ایک علم علی سے، عباس نے پایا ہے ہر ایک علم علی سے، قرآن نے قرآن سے قرآن پڑھا ہے، قرآن نے قرآن سے قرآن پڑھا ہے۔ اور عباس اذن جنگ جو پا جاتے شاہ سے، عباس اذن جنگ جو پا جاتے شاہ سے، منظر نگاہ دیکھتی حق کے عذاب کا، منظر نگاہ دیکھتی حق کے عذاب کا۔ ملتا فرمایا کہ تھی اتنی دیر کی بھی نہیں فوج اشقیا، تھی اتنی دیر کی بھی نہیں فوج اشقیا، ہوتا ہے جتنا پانی پا وقفہ حباب کا۔ تھی اتنی دیر کی بھی نہیں فوج اشقیا، ہوتا ہے جتنی دیر ہوتا ہے، تھی اتنی دیر کی بھی نہیں فوج اشقیا، ہوتا ہے جتنا پانی پر وقفہ حباب کا۔ ملاحظہ فرمایا کہ سورما کون ہے آئے جو مقابل ان کے، سورما کون ہے آئے جو مقابل ان کے، ذات واحد میں ہے سمٹا ہوا لشکر عباس، ذات واحد میں ہے سمٹا ہوا لشکر عباس، اور جسم اس شخص کا ذروں میں نظر آتا ہے، جسم اس شخص کا ذروں میں نظر آتا ہے، اور پھینک دیتے ہیں جسے رن میں اٹھا کر عباس، پھینک دیتے ہیں جسے رن میں اٹھا کر عباس، پھینک دیتے ہیں جسے رن میں اٹھا کر عباس۔ ملاحظہ فرمائیں کہ تمام مرادیں ہماری پوری ہوتی ہیں۔ ملاحظہ فرمائیں کہ ان ہواؤں میں بھی تاثیر شفا ہوتی ہے، ان ہواؤں میں بھی تاثیر شفا ہوتی ہے، جو گزرتی ہیں تیرے روزے سے ہو کر عباس۔
حضر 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 کہ ان ہواؤں میں بھی تاثیر شفا ہوتی ہے جو گزرتی ہیں تیرے روضے سے ہو کر عباس، اور یہ فقیروں کو شہنشاہ بنا دیتا ہے، یہ فقیروں کو شہنشاہ بنا دیتا ہے، تیری درگاہ کی دہلیز کا پتھر عباس، یہ فقیروں کو شہنشاہ بنا دیتا ہے، تیری درگاہ کی دہلیز کا پتھر عباس، روک پائے گا زمانہ ذکر کیا عباس کا، روک پائے گا زمانہ ذکر کیا عباس کا، ہے مکہ سے لا مکہ تک تذکرہ عباس کا، ہے مکہ سے لا مکہ تک تذکرہ عباس کا۔ مطلب فرمائے دو مصرے خصوصی توجہ، کہ انبیاء اپنی نگاہوں میں بسا کر لے گئے، انبیاء اپنی نگاہوں میں بسا کر لے گئے کربلا کے دشت سے ہر نقش پا عباس کا، انبیاء اپنی نگاہوں میں بسا کر لے گئے کربلا کے دشت سے ہر نقش پا عباس کا۔ یہ بھی چار مصرے مرزا فرمائے آقا عباس کے حوالے سے ہیں، نیر بھائی عرض کر رہا ہوں کہ معلوم ہے لشکر کو کہ تلوار نہیں ہے، معلوم ہے لشکر کو کہ تلوار نہیں ہے، غازی سے مگر جرت پیکار نہیں ہے، کہ معلوم ہے لشکر کو کہ تلوار نہیں ہے، غازی سے مگر جرت پیکار نہیں ہے، اور یوں فوج پچھائی خط شمشیر کی ہیبت، یوں فوج پچھائی خط شمشیر کی ہیبت، پرچھائی بھی اس پار کی اس پار نہیں ہے۔ معلوم ہے لشکر کو کہ تلوار نہیں ہے، غازی سے مگر جرت پیکار نہیں ہے، اور یوں فوج پچھائی خط شمشیر کی ہے بت، پرچھائی بھی اس پار کی اس پار نہیں ہے، پرچھائی بھی اس پار کی اس پار نہیں ہے۔ مرزا فرمائے کہ ہیں تیرے نقش قدم، دو مطلے چار یا پانچ شعر، ایک سلوات بھیج دیں حضرت، اللهم صل علی محمد وآل محمد۔ ہیں تیرے نقش قدم اتنے جگمگائے ہوئے، ہیں تیرے نقش قدم اتنے جگمگائے ہوئے، زمیں کے ذرے بھی ہیں نور میں نہائے ہوئے، زمیں کے ذرے بھی ہیں نور میں نہائے ہوئے۔ یہ مطلع عرض کر رہا ہوں کہ جو یہاں کرتے ہیں یہی وہاں بھی کریں گے، کہ چلے جو برسر محشر علم اٹھائے ہوئے، چلے جو برسر محشر علم اٹھائے ہوئے، جہاں پہ دھوپ کھلی تھی وہیں پسائے ہوئے، چلے جو برسر محشر علم اٹھائے ہوئے، جہاں پا دھوپ کھلی تھی وہیں پسائے ہوئے۔ اور ہے تیری گردے کفے پاسے کہکشاں روشن، ہے تیری گردے کفے پاسے کہکشاں روشن، ہے سورجوں کے علاقے تیرے بسائے ہوئے، ہے سورجوں کے علاقے تیرے بسائے ہوئے۔ اور سجا لیا جو عزا خانہ تو ہوا محسوس، سجا لیا جو عزا خانہ تو ہوا محسوس، جنا میں بیٹھے ہیں گھر اپنا ہم بنائے ہوئے، جنا میں بیٹھے ہیں گھر اپنا ہم بنائے ہوئے۔ بس ہاں شعر تک کے میں آ گیا، جس کے لیے آپ کو زحمت دی تھی، اس کے بعد دو شعر اور پڑھوں گا۔ مولانا فرمائے کہ جنا میں بیٹھے ہیں گھر اپنا ہم بنائے ہوئے، اور دکھا کے تہ کے جوہر کہا یہ قاسم نے، دکھا کے تہ کے جوہر کہا یہ قاسم نے، یہ سب ہنر میرے امو کے ہیں سکھائے ہوئے، دکھا کے تیغ کے جوہر کہا یہ قاسم نے، یہ سب ہنر میرے امو کے ہیں سکھائے ہوئے۔ او حسین آپ کا حملہ وہ کیا سنبھالیں گے، حسین آپ کا حملہ وہ کیا سنبھالیں گے، جو لوگ ہیں علی اصغر سے مات کھائے ہوئے، ادب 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 ادب
कि हुसैन आपका हमला वो क्या संभालेंगे। जो लोग हैं अली असगर से मात खाए हुए, बस आखिरी शेर कि अभी भी फूलों में तस्वीर है तबस्सुम की, अभी भी फूलों में तस्वीर है तबस्सुम की, जमाना हो गया असगर को मुस्कुराए हुए। कि अभी भी फूलों में तस्वीर है तबस्सुम की, जमाना हो गया असगर को मुस्कुराए हुए।